बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी की तरफ बढ़ते हुए आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करेंगे, हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो आइए चलते हैं कहानी के बकिया हिस्से की जानब। अपने फैसले पर कायम रहना सिकंदर, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। मैं चूक पड़ा और मैंने आंखें खोल के देखा तो सलामत शाह नर्वस और खौफजदा सा इधर उधर देख रहा था। इसकी हैरान आंखों में एक सवाल था, जैसे वो पूछना चाहता हो कि क्या तुमने कुछ कहा। इर्द गिर्द वीरान कब्रों पर शहर खामोशा का सुकूत तारी था और हम दोनों के आसपास फातिहा पढ़ने वाला भी कोई न था। शायद आवाज़ सिर्फ मेरा ही वहम नहीं थी, सलामत शाह भी इसे अपना वहम समझ रहा था। वहम क्या है और हकीकत क्या है? अक्ल का फेर, फरेबे नज़र, फरेबे समात, फरेबे ख्याल। कौन किस से पूछे कि वो सब जो नज़र आता है और सुनाई देता है और एहसास बन जाता है, हमेशा सच क्यों नहीं होता और सैराब क्यों नज़र आते हैं, ख्वाब क्यों बिखर जाते हैं और कैसे सच हो जाते हैं। असम्बली के पीछे अब्दाबाद के चौराहे से मैंने पैदल चलना शुरू किया। ये सड़क जो आगे जाके मैकलोड रोड से मिल जाती थी, सिनेमा घरों की वजह से निस्फ शब के बाद भी अपवाद रहती थी। सड़क के दोनों तरफ खंभों पर ट्यूब लाइट्स लगी हुई थी और ट्रैफिक की हेडलाइट्स से भी इतनी रोशनी थी कि मैंने कथई और सफ़ेद रंग की कोठी को आसानी से तलाश कर लिया। करीब जाके देखने पर मुझे गेट लाइट्स के नीचे आदमी के कद से जरा बुलंद स्तून पर नस्ब सगे मरमर की तख्ती भी नजर आ गई, जिस पर जैन बसेरा के अरूफ ज्यादा नुमाया थे। दूसरे सतून की तख्ती पुरानी थी और इस पर यही अरूफ हिंदी रस्मुल खत में साबक मालिक के नाम और सन तमीर के साथ मौजूद थे। आसपास दूसरी कोठियां भी ऐसी ही थी, चार चार कनाल पर फैली हुई और पुराने दरख्तों में गिरी हुई। गेट से जरा फासले पर टेलीफोन का खंभा नस्ब था और एक तार 8 फीट ऊंची फसील के ऊपर दरख्तों में से गुजरता हुआ अंदर कोठी की तरफ जा रहा था। मैंने इधर उधर देखा और घड़ी पर निगाह डाली। 8:20 हो रहे थे। ट्रैफिक में थोड़ा सा वक्फा आया, जब फुटपाथ पर भी कोई मेरे करीब न था। मैं एक ही बार में दीवार पर चढ़ गया। टेलीफोन की लाइन अब भी मेरी दस्तरस से चंद इंच ऊपर थी। दीवार की दूसरी जानब नीचे देखने पर मुझे फूलों के तख्ते नजर आए। मैंने पंजों के बल खड़े होकर ऊपर छलांग लगाई और दोनों हाथ फैला दिए। टेलीफोन का तार मेरी गिरफ्त में आ गया, मेरे वजन से झूला और झटके से टूट गया। मैं सीधा क्यारी में उतरा। तार के झुकने से मेरे गिरने की रफ्तार कम हो गई थी और मेरे कदमों से दब जाने वाले फूल नरम मिट्टी में उगे हुए थे। चुनाचा मैंने तवाज़न बरकरार रखने में कामयाब रहा, वरना मेरे कपड़े मिट्टी में भर जाते। लान अबूर करके मैं इत्मीनान से कोठी के पोर्च में पहुंचा, जहां एक मर्सिडीज बड़ी रौनक से ट्यूब लाइट की रोशनी में झिलमिल कर रही थी। एक कुत्ता बहुत छोटे कद का, लंबे लंबे सफेद बालों और लटकते हुए कानों वाला मुझे देखकर भौंका। अंदर से किसी ने कहा, क्या है टॉमी? फिर जाली वाला दरवाजा खुला और सफेद जीन की पतलून और बुश कोट पहने शोफर टाइप आदमी बाहर आ गया। इसकी उम्र 45 साल के लगभग थी, मगर सेहत में मेरे जैसे नौजवानों से बेहतर था। कौन हो तुम? उसने मुतशिबा नजरों से मुझे देखते हुए गुस्ताखाना लहजे में कहा। तुम्हें क्या नजर आता हूँ, इंसान या चुपाया? मैंने डांट कर कहा, अपना लहजा दुरुस्त रखो और ये बताओ मिस्टर कि अपना यार मीर शराफत अली कहाँ पर है? शोफर टाइप आदमी मोहतात हो गया। जी वो तो हैं। उसने एक नज़र बंद गेट को देखा। आपका नाम? सेठ सिकंदर बख्त, लंदन वाला। मैंने कहा, नाम सुना है कभी या नहीं? खैर चलो बताओ वो कहाँ है? वो जनाब, मेरा मतलब है उनको बता दूं पहले। शोफर ने थोड़ा सा तामुल किया। अबे चल, मैंने बेतकल्फी से कहा। मैं इस साले को जरा हैरान करना चाहता हूँ। शोफर टाइप शख्स मेरे बाद अंदर आया।
आगे जाके तीसरे कमरा उन्हीं का है, वो नाराज होंगे जनाब, मेरा जिक्र मत कीजिएगा, वो बोला और पलट कर गायब हो गया। मैंने 10 कदम चल के तीसरे दरवाजे पर दस्तक दी और जवाब का इंतजार किए बगैर हैंडल घुमा के अंदर दाखिल हो गया। ये मीर शराफत अली का शाहाना बेडरूम था। वो सोफे पर नीम दराज अखबार देख रहा था। 50 साल के लगभग उम्र का और औसत कदो कामत का स्मार्ट सा आदमी, जिसने मोटे शीशों वाली स्याह फ्रेम की ऐनक लगा रखी थी। उसके सर के बाल हेयर कलर के इस्तेमाल से स्याह और चमकीले थे, चुनाचा इसकी उम्र देखने में 40 भी नहीं लगती थी। दरवाजा खुलने की आवाज पर इसने सर घुमा के देखा और किसी नौकर के बजाय एक अजनबी को देखकर हैरान हुआ। इस वक्त मुझे चेहरे पर तोते जैसी खुमीदा नाक और अकाब जैसी तेज आंखों की चमक नजर आई। चंद सेकंड तक कमरे में एयर कंडीशन की हल्की सी सरसराहट के सिवा कोई आवाज ना सुनाई दी। फिर मैंने मुस्कुरा के कहा, अंकल शराफत अली, आपने मुझे पहचाना नहीं, और हाथ फैला के गले लगने के लिए आगे बढ़ा। मीर शराफत की सूरत पर नागवारी के आसार ज्यादा नुमायां हो गए। इसने हाथ बढ़ा के मुझे रोक लिया और सिर्फ हाथ मिलाने पर इक्तफा की। ये मुसाफा भी मजबूरी के तहत यकतरफा करवाई थी। कौन है आप? यूं बेतकल्फी से मेरे बेडरूम तक बहुत कम लोग आते हैं, और अगर मेरी आपसे पहले कभी मुलाकात हुई है तो मुझे याद नहीं। इसने मेरी सूरत पर नजर जुमा के कहा। फिर उसने बेड साइड पर लगा हुआ एक बटन दबाया। कमाल है अंकल, मैंने आपको देखते ही पहचान लिया। आप तो मुझे मीरठ से जानते हैं, मैंने कहा। एक खादम अंदर दाखिल हुआ। तुम वजीर खान के बेटे हो, सिकंदर बाग? उसने अचानक कहा। फिर वो खादम की तरफ मुतवज्जो हुआ। मेहमानों को ड्राइंग रूम में बिठा के मुझे इत्तला देने का दस्तूर कब से खत्म हुआ है? वो गरज कर बोला। क्या इससे पहले लोग बताए बगैर सीधे मेरे बेडरूम में आए हैं? हवास बाख्ता मुलाजिम ने बामुश्किल तमाम जवाब दिया कि उसे बिल्कुल खबर नहीं, शायद चौकीदार बता सके। दरवाजे पर कोई चौकीदार नहीं था, मैंने कहा। मैं घंटी बजाता रहा और फिर गेट पर से अंदर आ गया। वो गया होगा नमाज पढ़ने के लिए। मीर शराफत अली ने वाल क्लाक पर नजर डाली। खैर, अब आप तशरीफ ले चलिए ड्राइंग रूम में, बाकी बातें वहीं होंगी। कमाल है, बरसों वलायत में रह के भी तुम अदब अदाब के कोरे रहे। मैंने महसूस किया कि खौफ से वो नर्वस हो गया है। खादम ने लिपक कर दरवाज़ा खोला और मैं इसके पीछे पीछे राहदारी में निकल आया, जिसकी बुलंद छत में 3 फनूस मोलक थे। बेतकल्फी और बदतहजीबी में कुछ तो फर्क होना चाहिए। वहाँ तो बाप बेटा भी दस्तक दिए बगैर एक दूसरे के कमरे में दाखिल नहीं होते। वो इस अंदाज बरहमी और परेशानी में हक बजानब था। मैं ये जाहिर करता रहा जैसे मैं सख्त शर्मिंदा हूँ। ड्राइंग रूम पहला दरवाज़ा था और वसी और रीस हाल था, जिसमें कदम रखते ही सामान आरैश में नवादरात की कसरत हैरान करती थी। खादम ने एक बटन दबा के 4 वाल लाइट्स रोशन कर दी। फिर दरमियान का अजीमो शान फनूस जलाया, एयर कंडीशंस ऑन किया और दबे पांव कलीन पर बिल्ली की तरह चलता निकल गया। बैठो और बताओ कब आए तुम? मीर शराफत अली ने सोफे की तरफ इशारा किया, लेकिन मैं दूसरी तरफ बैठ गया। मैं आज ही आया हूँ। मैंने दोनों हाथों को आपस में रगड़ा और इधर उधर देखा। अपने वालिद से नहीं मिले अभी? इसने मेरा खुशगवार मूड देखकर अंदाजे की बुनियाद पर कहा। मिल आया हूँ, मैंने कहा। मियानी साहब के कब्रिस्तान में मिले थे वो। मीर शराफत अली चूका और अपनी घबराहट पर काबू पाने के लिए उसने मेज पर से सिगरेट उठाकर जलाई। तो गोया तुम्हें उनके इंतकाल की खबर मिल गई थी। इसने अखरोट की लकड़ी का मुनकश बॉक्स मेरी तरफ खिसका दिया। मैंने बॉक्स में से दूसरी सिगरेट उठाई, सोने के नाजुक से लाइटर से जलाई और लाइटर जेब में रख लिया। नहीं, ये तो मुझे यहाँ आके मालूम हुआ कि तुमने उसे कत्ल कर दिया है, मैंने उसकी तरफ देखे बगैर कहा। मीर शराफत अली बेख्तियार खड़ा हो गया। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? हाँ, मैंने भी उठते हुए कहा, हो गया है,
اور اب میں تمہارا دماغ درست کرنے آیا ہوں۔ اس نے ایک قدم پیچھے ہٹ کر دیوار پر لگی کال بیل کی طرف دیکھا جو میرے پیچھے تھی، چنانچہ اس دسترس میں نہ تھی، اور پھر چلا کر کسی کو بلانے کے لیے منہ کھولا، مگر میں نے ایک جست میں اس کی گردن دبوچ لی۔ اس کا بدن میرے ہاتھوں کی گرفت میں لرزنے لگا اور خوف سے اس کا چہرہ لاش کی طرح سفید ہو گیا۔ میر شرافت علی، میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میری جیب میں بھرا ہوا ریوالور ہے، ابھی تک کسی کو معلوم نہیں کہ میں پاکستان میں ہوں۔ میں تمہیں اور تمہارے مددگاروں کو قتل کر کے صبح کی فلائٹ سے لندن واپس جا سکتا ہوں، لیکن میں ابھی ایسا نہیں کروں گا، بشرطے کہ تم شرافت سے بیٹھے رہو اور جو کچھ میں پوچھوں سچ سچ بتاتے رہو۔ میں نے اسے دھکا دیا اور وہ صوفے پر گر کر ہانپنے لگا۔ تم میرے گھر میں ہو۔ میر شرافت علی نے بہت جلد خود کو سنبھال لیا۔ اس گھر میں 3 نوکر موجود ہیں اور ان میں سے کسی کو بھی شبہ ہوا تو وہ پولیس کو فون کر دے گا۔ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ تمہارا فون خراب ہے اور اس بات کا خیال تم خود رکھو کہ اندر کوئی نہ آنے پائے، ورنہ یہ ممکن ہے کہ میں انتہائی اقدام پر مجبور ہو جاؤں۔ پولیس کا ابھی کوئی کام نہیں، مناسب وقت پر میں خود بھی پولیس سے ہی رجوع کروں گا، اور اس وقت تم چاہو گے کہ ایسا نہ ہو۔ ابھی تو میرے اور تمہارے درمیان جو گفتگو ہوگی آف دی ریکارڈ ہوگی۔ جھوٹ بالکل نہیں چلے گا، کیونکہ بیشتر حقائق وہ پردہ اٹھ جانے کے بعد سامنے آ گئے ہیں جو میری عقل پر اور نظر پر پڑا ہوا تھا۔ اسکندر، تم آخر چاہتے کیا ہو؟ میر شرافت علی نے بے بسی سے کہا۔ چاہتا تو میں یہ تھا کہ تمہارا خون پی جاؤں۔ میں نے کہا، بالکل اسی طرح جیسے تم نے میرے باپ کا خون پیا، اس کے وجود کا ایک ایک قطرہ نچوڑ لیا۔ تمہاری قسمت نے تمہارا بہت ساتھ دیا شرافت، لیکن تم حد سے بڑھ گئے۔ خدا کا شکر ادا کرو کہ میں ٹھنڈے دماغ کا آدمی ہوں، ورنہ اب تک تمہاری گردن توڑ کے جا چکا ہوتا۔ ابھی میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں تاکہ تمہارا جرم دنیا پر ثابت کر سکوں اور تمہیں تختہ دار تک پہنچنے سے پہلے ذلت اور رسوائی کے طویل ترین عذاب سے گزرنا پڑے۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں نے کوئی جرم نہیں کیا، کسی نے غلط بتایا ہے تمہیں، وہ ہکلا کر بولا۔ میں اٹھ کھڑا ہوا اور ٹہلتا ہوا اس شوکیس تک گیا جس پر مہاتما بدھ کا ایک قدیم مجسمہ رکھا ہوا تھا۔ میر شرافت علی، تم اب میر وزیر ان کمپنی کے بلا شرکت غیر مالک ہو۔ ہاں، تمہارے والد کے انتقال کے بعد ہی میں پارٹنر رہ گیا ہوں۔ یہ مجسمہ رکھ دو، بہت قیمتی ہے، وہ بولا۔ اچھا؟ میں نے مجسمے کو الٹ پلٹ کے دیکھا۔ میرے والد نے حسابات پر آخری بار جون میں دستخط کیے تھے، یعنی 3 ماہ قبل۔ ان کے حصے کا منافع تقریباً 3.5 لاکھ تھا۔ یہ رقم انہیں ادا کر دی گئی تھی؟ ہاں، وصولی کے دستخط؟ میں نے مجسمہ دیوار پر دے مارا۔ میں ادائیگی کی بات کر رہا ہوں، دستخط تو تم نے بہت لیے ہیں۔ میر شرافت علی پھر کھڑا ہو گیا تھا، اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا اور وہ مجسمے کے ٹکڑوں کو گھور رہا تھا۔ تم بدماشی سے مجھے ہراساں کرنے آئے ہو۔ تمہیں معلوم ہے اس مجسمے کی قیمت کیا ہے؟ پتھر کا مجسمہ تھا، جیتا جاگتا آدمی تو نہیں تھا۔ تم بتاؤ، میرے باپ کی زندگی کی کیا قیمت تھی؟ میں نے جیڈ کا بنا ہوا نفیس کامدار رتھ اٹھا لیا جس کے آگے 2 منہ زور گھوڑے جتے ہوئے تھے۔ اسے رکھ دو خبیث، شرافت علی چلایا، یہ بہت نایاب ہے، 20,000 کا ہے۔ پھر کیا ہوا؟ میں نے رتھ کو اوپر اٹھایا، اس کا وزن 2 کلو کے قریب تھا۔ یہ ہے تو میرے باپ کا مال، تم کیوں پریشان ہوتے ہو؟ اسے تو اپنی قبر پر معمولی سنگ مرمر کا کتبہ تک میسر نہ آیا۔ میں نے رتھ کو ماربل ٹاپ میز پر دے مارا۔ شرافت علی کے حلق سے ایک چیخ نکلی اور وہ دروازے کی طرف لپکا۔ میں نے اس کے منہ پر الٹا ہاتھ رسید کیا، وہ گھوم کر واپس صوفے پر گرا۔ اس کے ہونٹ کا ایک کنارہ پھٹ گیا تھا اور خون رسنے لگا تھا۔ میں اپنے تمام سوالات کا جواب لیے بغیر نہ جاؤں گا اور نہ جانے دوں گا، میں نے کہا۔ شوفر ٹائپ شخص ایک دم دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔
ایک نظر میں اس نے صورت حال کو بھانپ لیا۔ پکڑ لے اس بدماش کو شیدے، شرافت علی نے چیخ کر کہا، یہ مجھے قتل کرنے آیا تھا خالی ہاتھ، دیکھ کتنا نقصان کر دیا ہے اس نے، کہتا تھا میرے باپ کا مال ہے۔ شیدے نے بڑے بدماشوں کی طرح آستین سے منہ صاف کیا اور جیب سے ایک کمانی دار خنجر نکال لیا۔ میں اس وقت تک جیڈ کا ایک اور مجسمہ اٹھا چکا تھا، اگر میں خنجر کے جواب میں اس مجسمے سے وار کرتا تو شیدے کا سر پھٹ جاتا۔ چنانچہ میں نے مجسمہ کرسٹل گلاس کے فانوس کی طرف اچھال دیا، ایک زبردست چھناکا ہوا اور کمرے میں ہر طرف شیشہ بکھر گیا۔ شرافت علی کے حلق سے ذبح کیے ہوئے بکرے کی طرح آواز نکلی اور شیدے کے ساتھ ہی اس نے دوانہ وار مجھ پر جست لگائی۔ میں نے شیدے کے وار کو دائیں ہاتھ سے اس کی کلائی تھام کے روکا اور کلائی کو ذرا سا جھٹکا دیا۔ ہڈی کے چٹکتے ہی شیدہ بلبلایا، خنجر اس کے ہاتھ سے نیچے گرا اور وہ درد سے دورا ہوا تو میں نے نیچے سے گھٹنا مار کے اس کو اٹھایا اور دوسرے ہاتھ کی مدد سے الٹ کر دور پھینک دیا۔ وہ تقریباً اڑتا ہوا گیا اور شیشے کے ایک اور شوکیس سے ٹکرایا۔ شفاف شیشے کے بکھرتے ہی اندر رکھے ہوئے نوادرات اس کے اوپر گرے، پھر اس کے بھاری وجود کے تصادم سے شوکیس کا توازن بگڑ گیا۔ شوکیس پیچھے کی دیوار سے ٹکرا کر آگے آیا اور اوپر رکھے ہوئے نوادرات سمیت شیدے پر الٹ گیا۔ شرافت علی جو میری طرف لپکا تھا صدمے سے سن پتھر کے بت کی طرح منجمد کھڑا رہا۔ اس کے نوادرات کا بیش بہا ذخیرہ جو شاید اس نے برسوں میں جمع کیا تھا پل بھر میں نیست و نابود ہو گیا۔ اگر وہ ایک مجسمہ واقعی 20,000 کا تھا تو اس حساب سے میں نے اس کا لاکھوں کا نقصان کر دیا تھا، اور یہ ذہنی اذیت اسے پاگل کر دینے کے لیے کافی تھی۔ وہ پھر مجھ پر حملہ آور ہوا، اس کے لبوں سے کف جاری تھا اور اس کی زبان سے فاحش ترین گالیوں کا سلاب امڑ آیا تھا۔ میں نے اطمینان سے وہیں کھڑے کھڑے اسے ہاتھوں کے اشارے سے اوپر اٹھایا اور پھر صوفے پر پھینک دیا۔ انجینئر بننے کے ساتھ ساتھ میں نے شوقیہ جوڈو اور کراٹے بھی سیکھ رہا تھا، میں نے کہا، اور میں کوئی بلیک بیلٹ تو نہیں ہوں، مگر ایک ماہر فن کا سب سے ہونہار شاگرد ضرور تھا۔ اب میں پھر اصل موضوع کی طرف آتا ہوں۔ مائی ڈیئر میر شرافت علی، تم کب سے وزیر خان کو بلیک میل کر رہے ہو؟ میں نے شیدے کا خنجر اٹھایا اور ایک آئل پینٹنگ کے نیچے جا کھڑا ہوا۔ یہ مصوری کا شاہکار بھی بہت بیش قیمت ہوگا اسکندر، خدا کے لیے تم مجھے مار لو۔ وہ گگیا کر بولا، میں بوڑھا آدمی ہوں، تمہارے باپ کا ہم عمر، اپنے جوان بازوؤں کی طاقت سے میری ہڈیاں توڑ دو، مگر ان چیزوں کو تباہ مت کرو۔ کیوں؟ میں نے تصویر کو نوک خنجر سے چاک کر دیا، ایک کونے سے دوسرے مخالف کونے تک کر کی صورت میں کٹ جانے والا کینوس وہ سیدھا ٹاٹ کی طرح لٹکنے لگا۔ میر شرافت علی بلک بلک کر رونے لگا۔ یہ میری تمام عمر کی کمائی ہے۔ میرے باپ کی تمام عمر کی کمائی کیا تھی؟ رسوائی اور ذلت، مفلسی اور فاقہ کشی اور بیچارگی کی موت۔ مجھے معلوم ہے میر وزیر، ان کمپنی قائم ہونے کے بعد اس نے اپنے حصے کے منافع پر صرف دستخط ثبت کیے ہیں، رقم تمہارے حساب میں جمع ہوتی رہی۔ حسابات دیکھ کر میں معلوم کر لوں گا کہ کل رقم کتنی بنتی ہے جو اس کو ملنی تھی۔ یہ رقم بمع سود مجھے تم سے وصول کرنی ہے۔ آج کا سارا نقصان اس میں سے کاٹ لینا، باقی بشرط زندگی میں تم سے پھر لے لوں گا۔ اسے اپنے نقصان پر اتنے عذاب سے روتے دیکھ کر مجھے بڑی تسکین حاصل ہو رہی تھی۔ غالباً شور پر متوجہ ہو کے دوسرا خادم اندر آیا جو ہمیں ڈرائنگ روم تک چھوڑ گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ فرار ہوتا میں نے ہاتھ بڑھا کے اسے کھینچ لیا۔ وہ دہشت سے چلایا، مگر میں نے اس کی کن پٹی پر ایک ہلکا سا ہاتھ مارا اور چھوڑ دیا۔ وہ کٹے ہوئے درخت کی طرح گر کے ڈھیر ہو گیا۔ میر شرافت علی کے حلق سے نکلنے والی آواز بند ہو گئی۔ تم نے کوٹھی میں 3 ملازموں کا ذکر کیا تھا، میں نے ہاتھ جاڑ کے کہا۔ 2 یہاں لیٹے ہیں، تیسرا چوکیدار نماز پڑھ کے لوٹ آیا ہوگا تو دروازے پر کھڑا ہوگا۔ چنانچہ اب کسی کی مداخلت کا ڈر نہیں رہا اور ہم اطمینان سے بات کر سکتے ہیں۔
یہ بتاؤ قانونی طور پر تم فرم کے مالک بن چکے ہو؟ میر شرافت علی نے اقرار میں سر ہلایا۔ جھوٹ، میں نے خنجر سے ایک اور پینٹنگ کے پرخچے اڑا دیے۔ یہ قانونی کارروائی اتنے کم وقت میں مکمل نہیں ہو سکتی۔ میرے والد اپنی زندگی میں اس حق سے دستبردار ہوئے ہوتے تو 3 مہینے پہلے اسباد پر دستخط کرنے کیوں آئے؟ اس کا مطلب یہی نکلتا ہے کہ قانونی دستاویزات میں وہ اب بھی فرم کے ایک مالک ہیں۔ میر شرافت علی نے اقرار میں سر ہلایا اور پینٹنگ کو گھورتا رہا، یوں جیسے یہ اس کے جوان بیٹے کی لاش ہو۔ پارٹنرشپ کے معاہدے کی دستاویزات وزیر خان کے پاس بھی ہوں گی۔ میں نے کہا، سر مت ہلاؤ، جواب دو۔ ہاں۔ میر شرافت علی کے حلق سے مضحکہ خیز آواز نکلی۔ اس کی موت کے بعد، اس کے قتل کے بعد، میں نے لات مار کر چھوٹا شوکیس گرا دیا۔ کہو، اس کے قتل کے بعد؟ اچھا۔ میر شرافت علی تھر تھر کانپتے ہوئے بولا۔ خوف سے زیادہ یہ صدمے کا اثر تھا۔ اس کے قتل کے بعد میں نے عدالت میں درخواست دائر کی تھی، وہ اب غیر مؤثر ہو جائے گی۔ وزیر خان کا قانونی وارث اب تمہارا پارٹنر ہوگا، یعنی میں نے کہا، انہی دستاویزات کے لیے تم نے اس کا سرونٹ کوارٹر کا تالا توڑا اور اس کے صندوق کی تلاشی لی تھی۔ کس سرونٹ کوارٹر کا تالا؟ کیسا صندوق؟ اس نے جھوٹ بولنے کی فضول سی کوشش کی۔ میں نے ایک تصویر کو فریم سمیت کھینچ لیا، گھٹنے پر مار کے فریم کے ٹکڑے کیے اور اس کی طرف اچھال دیے۔ بیوقوف، وہ پھر دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ یہ ایک تصویر 1 لاکھ کی تھی، ایک بے جان تصویر کے لیے اتنا رونا؟ میں نے کہا، اور ایک زندگی کی تباہی پر اظہار ندامت تک نہیں۔ میر شرافت علی، وہ دستاویزات ایک بینک کے لاکر میں محفوظ ہیں، میرا وکیل عدالت میں پیش کر دے گا۔ تم اس تمام نقصان کی تلافی کے لیے ہر جانے کا مقدمہ الگ کر سکتے ہو۔ اب ایک آخری سوال، میرے والد کو کس بات پر تم ساری عمر بلیک میل کرتے رہے؟ کیا کیا تھا اس نے جس کی اتنی بڑی قیمت تھی؟ میر شرافت علی نے روتے روتے سر اٹھایا اور ایک کہکا مارا۔ وہ صدمے سے پاگل ہو چکا تھا۔ سکندر بخت، تمہارے ہاتھ میں خنجر ہے۔ وہ اچانک اٹھا اور میرے سامنے 2 زانو ہو گیا۔ جسے چاہو مجھے قتل کر دو، میرے ٹکڑے کر کے کتوں کے آگے پھینک دو، میرا کیما کر دو، لیکن یہ بات تم مجھ سے معلوم نہیں کر سکو گے۔ تم چاہو تو اس گھر کو آگ لگا دو، اس گھر کی ایک ایک چیز کو تباہ کر دو، مگر میں تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ اس نے پھر کہکا مارا۔ یہ بات اپنے باپ کی قبر پر جا کے پوچھو، چلا چلا کے شہد وہ سن لے۔ اس کی دیوانی ہنسی کسی ویران مرگٹ میں چڑیلوں کی ہنسی کی طرح بھیانک تھی۔ خنجر میرے ہاتھ سے گر گیا۔ اچھا میر شرافت علی، میں نے کہا، میں جا رہا ہوں اس وعدے کے ساتھ کہ میں پھر آؤں گا۔ یہ سب معلوم کرنے کے بعد تم نے میرے والد کو قتل کیا تھا، اس کی سزا تمہیں قانون دے گا۔ میں ثابت کر دوں گا کہ تم قاتل ہو۔ میں خود تمہیں مار کے یہ موقع فراہم نہیں کروں گا کہ میرے پھانسی چڑھ جانے کے بعد تمہارے وارث سارے کاروبار کے بلا شرکت غیر مالک بن جائے۔ میں تمہارا پارٹنر ہوں اور مجھے تم سے اپنا باہی قرض وصول کرنا ہے۔ میں نے دروازہ کھولا اور باہر آ گیا۔ باہر آنے کے بعد میں نے ڈرائنگ روم کا دروازہ باہر سے بند کیا اور بیرونی دروازے سے گزر کر پورچ میں پہنچا۔ اطمینان سے چلتا ہوا گیٹ تک گیا جہاں اب چوکیدار موجود تھا۔ اس نے ادب سے مجھے سلام کیا اور گیٹ کھول دیا۔ پریشانی کی کوئی بات نہ تھی۔ میر شرافت علی کے چیخنے چلانے کی آواز گیٹ تک نہیں پہنچ سکتی تھی اور وہ فون کر کے پولیس کو طلب نہیں کر سکتا تھا۔ باہر نکل کے میں نے میکلوڈ روڈ کا رخ کیا جہاں لوگوں کی بھیڑ بھاڑ اب کم ہو گئی تھی کیونکہ آخری شو شروع ہو چکے تھے۔ میر شرافت علی کی کوٹھی زین بسیرا سے چند قدم کے فاصلے پر مجھے ایک ٹیکسی نظر آئی جس کا ڈرائیور بونٹ اٹھائے انجن میں سر ڈالے کھڑا تھا۔ بھائی ماڈل ٹاؤن تک جانا ہے، میں نے کہا۔ جانا تو اس وقت ہوگا جناب علی جب گاڑی جائے گی، وہ سر نکال کے بولا۔ تم؟ میں نے اس اتفاق پر حیران ہو کے کہا۔ ابھی تک گاڑی دھکے پر چل رہی ہے، اب تو دھکے پر بھی نہیں چل رہی ہے جناب علی۔ اچھی بونی کی تھی آپ نے، وہ پھر انجن میں غرق ہو گیا۔ اسی وقت ایک رکشہ خالی گزرا۔
जिसे मैंने 10 रुपये ज्यादा देने के वादे पर मॉडल टाउन के लिए राजी मंद कर लिया। रात के वक्त एक रिक्शा टैक्सी वाले इधर जाते हुए घबराते थे। अमूमन उन्हें खाली वापस आना पड़ता था और लुटने का डर अलग रहता था। 10:30 बजे मैं सीसी डैम की कोठी के दरवाजे पर उतरा और दुगना किराया बताने वाले मीटर से भी 10 रुपये ज्यादा देकर अकबी हिस्से के सर्वेंट क्वार्टर में पहुंचा तो सलामत शाह खाना लिए बैठा था और मेरा इंतजार कर रहा था। मुझे भूख नहीं थी, मगर इसका दिल रखने को मैंने चंद लुकमे निगले, फिर सुकून आवर गोलियां खाई और सलामत शाह को सुबह जगा देने की हिदायत करके सो गया। सुकून बख्श गोलियों का सहारा मैंने पहले कभी नहीं लिया था। चुनाचा आधे घंटे बाद मुझे नींद ने आ लिया, जो नींद बेहोशी जैसी थी। सुबह सलामत शाह ने मुझे फजर के वक्त जगाया तो मेरी आंखें नींद से बोझल थी और बदन थकान से टूट रहा था। मैंने बगैर दूध की चाय के 2 कप पिए और ब्रीफ केस उठा के रवाना हो गया। रेल का टिकट का एक कुली की अनायत से ऐन इस वक्त दस्तयाब हुआ जब रेल की रवानगी में सिर्फ 10 मिनट रह गए थे। अभी मैं सीट पर बैठा ही था कि मुझे शीदे के साथ मीर शराफत अली का दूसरा मुलाजिम नजर आया। मेरा माथा ठनका, मगर इससे पहले कि मैं उठता दोनों जानब से पुलिस अंदर आ गई। यही है वो शख्स, इंस्पेक्टर ने शीदे को मुखातिब करके कहा। जी सर, शीदे ने कहा और दूसरे मुलाजिम की तरफ देखा। इसने तायीद में सर हिलाया। आप सिकंदर बग वल्द वजीर खान मरूम हैं? इंस्पेक्टर ने कहा। हाँ, क्या बात है? मैंने दूसरे मुसाफिरों से नजरें चुरा के कहा। तुम पर इल्जाम है कि तुमने गुज़िश्ता रात मीर शराफत अली को खंजर के वार करके कत्ल कर दिया। इंस्पेक्टर ने कहा और अपने साथ आने वालों को इशारा किया कि मेरे हाथों में हथकड़ी डाल दें। कहानी का बकिया हिस्सा अगली किस्त में आपको पेश किया जाएगा। जाते जाते आपसे यही दरख्वास्त करेंगे कि चैनल नया है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आगे भी आपको अच्छी अच्छी कहानियाँ और तमाम कहानियों के बकिया एक साथ मिलती रहें।